बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सनराइज़ जीवन फार्म से मैं हूँ नदीम असगर। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि आप सब ने जीवन की जो हमने सोइंग करनी है उसके सिलसिले में ज़मीन की तैयारी जो है वो मुकम्मल कर ली होगी। चूँकि सोइंग का वक़्त अब आया जाता है, तकरीबन 8 से 10 दिन के बाद हमारी जो सोइंग है वो शुरू हो जाएगी। बल्कि कुछ एरियाज़ ऐसे हैं जहाँ पर टेम्परेचर जो है वो 30 से नीचे आ चुका है, तो लोगों ने इसकी सोइंग ऑलरेडी स्टार्ट कर ली है। तो इस वीडियो के बनाने का मकसद नाज़रीन ये था कि कुछ लोगों ने कमेंट्स के अंदर पूछा है कि एक कनाल के लिए हमें कितना जो सीड है वो चाहिए होगा। एक कनाल के लिए सीड की क्वांटिटी हमें कितनी चाहिए होगी। तो नाज़रीन एक कनाल के लिए हमें जो सीड चाहिए होगा, सबसे पहले तो मैं बात करूँ, जो सीड जो हमें चाहिए होगा वो हमें ऑथेंटिक सीड चाहिए होगा। अगर आपका सीड ऑथेंटिक नहीं है तो आप उससे एक अच्छी प्रोडक्शन हासिल नहीं कर पाएँगे। जैसा कि मेरे कुछ दोस्तों ने पूछा कि एक कनाल के लिए हमें कितना सीड चाहिए, तो वो नाज़रीन हम चलते हैं, हम बैठकर ज़रा देखते हैं कि एक कनाल के लिए हमें कितना सीड चाहिए और उससे हम कितनी प्रोडक्शन हासिल कर सकते हैं। जी नाज़रीन, हम बात कर रहे थे कि एक कनाल के लिए हमें जीवन की जो सीड है वो कितनी उसकी मिकदार हमें चाहिए होगी। तो हम ज़रा देखते हैं यहाँ पर सीड रिक्वायरमेंट फॉर वन कनाल। तो जी नाज़रीन, एक कनाल के लिए हमें जो सीड चाहिए एक कनाल के लिए वो हमें 100 kg ड्राई सीड चाहिए। सो 100 kg ड्राई सीड हमें चाहिए एक कनाल के लिए। सो फॉर एग्ज़ाम्पल इस साल हम 2023 के अंदर हम एक कनाल जो है एक कनाल रकबे के ऊपर जीवन गार्लिक की काश्त करते हैं। तो 2024 के अंदर हमें जो प्रोडक्शन हासिल होगी, हमें जो इससे प्रोडक्शन हासिल होगी वो हमें फ्रेश सीड जो हमारे पास आएगा और जो ड्राई सीड होगा वो मैं आपको मकदार बताता हूँ। जो 2024 के अंदर जो इसकी प्रोडक्शन आएगी वो 2000 kg फ्रेश सीड जो हमारे पास होगा, ये तकरीबन 50 मन जो है ये फ्रेश सीड हमारे पास आ जाएगा। और इसको अगर हम ड्राई करें तो ड्राई सीड जो हमारे पास आ जाएगा वो आपके पास अप्रॉक्सीमेटली 800 kg जो है ये ड्राई सीड आ जाएगा। तो ओरिजिनल जो हमने सीड लगाया था एक कनाल के ऊपर वो 100 kg लगाया था, और जो इसकी प्रोडक्शन आई वो जो फ्रेश की प्रोडक्शन आई वो इसकी 50 मन फ्रेश प्रोडक्शन हमने हासिल की, और इससे जो ड्राई सीड हमें मिला वो 800 kg इसका हमें जो ड्राई सीड मिला। तो यहाँ पर अगर आप देखते हैं कि अगर हम 2024 के अंदर हम अगर आप सारा सीड ही अगर आप सेल करना चाहते हैं, तो आज का जो इस साल का जो फ्रेश का रेट था, तो ये हमारे पास प्रोडक्शन आ गई जी 2024 के अंदर 2000 kg, और जो इस साल रेट था वो 2000 रुपीज़ रेट था। तो उस हिसाब से ये आपके पास ये 40 लाख रुपए का, अगर ये आप इसको सेल करना चाहें, अगर यही रेट रहता है नेक्स्ट ईयर, तो आप इससे 40 लाख रुपया जो है वो कमा सकते हैं। लेकिन अगर आप ये कहते हैं कि नेक्स्ट ईयर भी हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, तो आप अगर 2024 के अंदर ये जो 800 किलो आपका जो सीड है ये आपके लिए 1 एकड़ के लिए सीड होगा। सो 2024
4 کے اندر جو پروڈکشن ملے گی، اگر آپ یہی لگائیں گے تو آپ کو 1 ایکڑ کے لیے جو ہے 800 کے جی جو ہے ڈرائی سیڈ چاہیے ہوگا، تو یہ آپ 1 ایکڑ پہ آپ لگا سکتے ہیں۔ ایک کنال سے جب ہم آپ لگائیں گے تو اس سے جو ہمارے پاس پروڈکشن ہوگی وہ 800 کے جی ڈرائی ہوگی، اور 800 کے جی ڈرائی سیڈ جو ہے وہ آپ کے 1 ایکڑ کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ تو 2024 کے اندر ہی جب ہم 1 ایکڑ لگائیں گے تو اگلے سال 2025 کے اندر ہم جو اس سے پروڈکشن حاصل کریں گے وہ ہمارے پاس جو فریش سیڈ ہوگا، اور اس کے ساتھ ہمارے پاس ڈرائی سیڈ، یہ میں آپ کو اپراکسیمیٹلی بتاتا ہوں، تھوڑا کم بھی ہو سکتا ہے، تھوڑا زیادہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس سے جو 2025 کے اندر پروڈکشن آئے گی وہ ہمارے پاس آئے گی 16,000 کے جی فریش سیڈ، تو یہ آپ کا بن جاتا ہے 400 من جو ہے یہ فریش سیڈ آپ کا بن جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو ناظرین اس سے جو آپ کا جو فریش سیڈ ہے 16,000 کے جی فریش سیڈ جو ہے یہ آپ 2025 کے اندر، اور اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم نے جی اب جیون سے ایک اچھی پیداوار بھی حاصل کر لی ہے، اگر آپ اس کو سیل آؤٹ کرنا چاہیں تو اگر آپ فریش سیڈ جو ہے وہ 2025 کے اندر اگر یہی ریٹ رہتا ہے 2000 اس کا اگر ریٹ رہتا ہے تو آپ اس سے حاصل کتنا کر سکیں گے؟ آپ اس سے جناب حاصل کر سکیں گے، یہ آپ کا ہو گیا 3 کروڑ 20 لاکھ روپیہ، 3 کروڑ 20 لاکھ روپے جو ہے یہ آپ اس سے آپ کما سکتے ہیں۔ تو اوریجنل انویسٹمنٹ ہمارے پاس کتنی تھی؟ اوریجنل انویسٹ ہم نے جو 2023 کے اندر کی تھی 100 کے جی، اور جو ریٹ اس سال جو فریش کا ریٹ تھا وہ 7,000 روپیز پر کے جی تھا، تو اس حساب سے ہم نے جو سیڈ لیا تھا وہ ہم نے 7 لاکھ روپے کا سیڈ لیا تھا ایک کنال سے۔ اگر آپ 2023 کے اندر ایک کنال سے جیون لگاتے ہیں تو آپ 7 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں، اور 2 سال کے بعد آپ کا جو ریٹرن ہوگا وہ 3 کروڑ 20 لاکھ روپے ہوگا۔ تو ناظرین یہ ساری بات بتانے کا مقصد یہ تھا کہ اس جیون کے اندر ابھی بہت زیادہ سکوپ ہے، ابھی یہ سیڈ کے طور پر چل رہا ہے، تو آپ تھوڑے پیمانے سے اس کو شروع کریں، اس کو لگائیں تاکہ آپ اپنا فیوچر بھی سیکیور کر سکیں، اپنے بچوں کا فیوچر بھی سیکیور کر سکیں۔ دوستو جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ایک کنال کے لیے ہمیں سیڈ کی کوانٹٹی کتنی چاہیے، اس سے ہم کتنی پروڈکشن حاصل کر سکتے ہیں، اور جو نیکسٹ ایئر ہمارے پاس جو سیڈ ہوگا اگر وہ ہم اس کو ملٹیپلائی کریں تو ہم وہ سیڈ جو ہے وہ 1 ایکڑ کے اوپر ہم لگا سکتے ہیں، اور 1 ایکڑ سے جو ہم ریونیو حاصل کریں گے وہ تقریباً 3 کروڑ 20 لاکھ روپیہ ہوگا۔ یہ آج کے ریٹ کے حساب سے ہم بات کر رہے ہیں، اگر اس کا ریٹ کم بھی ہو جاتا ہے تو ہاف بھی اگر کر لیں تو پھر بھی آپ کو 1 کروڑ بھی 60 لاکھ روپیہ تقریباً یہ اس کراپ سے آپ حاصل کر سکیں گے۔ تو ناظرین بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ چونکہ یہ ابھی سیڈ کے طور پر ہم لگا رہے ہیں جیون، تو اس کی وجہ سے اس کی پرائس جو ہے وہ کافی زیادہ ہے، اور یہ تقریباً نیکسٹ 5 سے 7 سال تک سیڈ کے طور پر ہی استعمال ہوگا، لیکن جیسا کہ دیکھنے میں آیا ہے کہ کچھ لوگوں نے اس کی ایکسپورٹ بھی شروع کر دی ہے، تو اگر یہ ایکسپورٹ کی طرف چلا جاتا ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ ہم سیڈ کی جو اس کی جو سیڈ ہے ایز اے سیڈ بھی ہم پورا کر سکیں گے، کیونکہ لوگ اس کو ایکسپورٹ کرنا شروع کر دیں گے، بلکہ کچھ لوگوں نے اس کی ایکسپورٹ شروع کر دی ہے۔ تو آنے والے وقتوں میں اس کا جو ریٹ ہے اس کے کم ہونے کے بہت کم چانسز ہیں۔
اگر تھوڑا ریٹ کم بھی ہو جاتا ہے تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، گھبرانے کی بات نہیں ہے، تو نیکسٹ ایئر آپ دیکھیں گے اگر یہ ایکسپورٹ کی طرف جاتا ہے تو اس کا سیڈ جو ہے وہ اور زیادہ ایکسپینسو ہوگا۔ تو میں آپ سے یہ یہاں پر کہنا چاہتا ہوں کہ آپ زیادہ نہیں تو ایک کنال سے لازمی شروع کریں، اگر ایک کنال سے بھی نہیں کر سکتے تو 10 مرلہ سے کر لیں، اگر 10 مرلہ سے بھی نہیں کر سکتے تو گھر کے اندر آپ ایک مرلہ سے اس کا جو سفر ہے وہ شروع کریں، اور بہت جلد میں آپ کی خدمت میں ایک مرلے کا پلان بھی لے کر آؤں گا۔ تو امید کرتا ہوں کہ جن لوگوں نے اس کی ایک کنال کی سیٹ کے بارے میں معلومات کی تھی، تو امید کرتا ہوں کہ ان کو میں ایک تسلی بخش جواب دے سکا۔ تو ناظرین، زندگی نے وفا کی، تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔